अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे अज़ीज़ तलबा, मैं आपका दोस्त इमरान अपने चैनल करीम क्लासेस में आप तमाम ही का खैर मकदम करता हूँ और दिल की गहराइयों से इस्तकबाल करता हूँ। उम्मीद करता हूँ कि आप तमाम ही अपनी जगह खैर व आफियत से होंगे और खुश व खुर्रम ज़िंदगी गुजार रहे होंगे। मेरे अजीज़ तलबा, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ क्वेश्चन नंबर 16, जो कि आपकी क्लास 12 के बोर्ड एग्जाम में पूछा जाता है। और इस सवाल के तहत आपसे आपके निशान में जो नज़्म शामिल हैं, जो गज़ल शामिल हैं, उनमें से कोई ना कोई अशार या बंद आपको दिया जाएगा और उसकी तसरीह करने के लिए आपको कहा जाएगा। साथ ही साथ आपको शायर का हवाला भी लिखना होता है। ये सवाल 3 नंबर का पूछा जाता है। तो इसी बात को ध्यान में रखते हुए, जहन में रखते हुए आज का ये वीडियो मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। और आज के इस वीडियो में आपके एग्ज़ाम के एतबार से काफ़ी जो इंपॉर्टेंट अशार हैं, जो बंद हैं, वो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ। आपको इन्हें अच्छी तरीके से याद कर लेना है। मैं आपको यही रिकमेंड करना चाहूँगा कि जो बंद और अशार आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, इन्हें आप अच्छी तरीके से याद कर लीजिएगा। और जिस तरीके से आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊँगा, उसी तरीके से अगर आप एग्ज़ाम में लिख कर आते हैं तो यकीन मानिएगा दोस्तों, आपको पूरे में से पूरे नंबर मिलने वाले हैं। और यकीनन ये जो आज के इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ, एग्ज़ाम के एतबार से काफ़ी इंपॉर्टेंट है। मैक्सिमम चांसेस रहेंगे कि इन्हीं में से कुछ ना कुछ आपसे पूछ लिया जाएगा। तो चलिए बगैर वक्त जाए किए आगाज़ करते हैं आज के इस वीडियो का और देख लेते हैं कौन कौन से वो अशार हैं, कौन कौन से वो बंद हैं जो आपको याद कर ही लेने हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। तो जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, मैं गज़ल का अशार पढ़ूंगा, फिर उसकी तसरीह मैं आपको बोलकर बताऊंगा। जहां समझाने वाली बात होगी वो मैं समझा भी दूंगा, बस आपको इनको अच्छी तरीके से याद कर लेना है। तो हमारा जो सबसे काफ़ी इंपॉर्टेंट शेर है जो गज़ल का, वो ये रहा। जैसा कि स्क्रीन पर आप देख पा रहे हैं, खुद रफ्तगी शब का मज़ा भूलता नहीं, आए हैं आज आप में या रब कहाँ से हम। तो ये बड़ा प्यारा शेर है। अब इस तरीके से आपको एग्जाम में दिया होगा। अब आपको इसका मतलब और शायर के हवाले के साथ लिखना होगा। ठीक है, तो किस तरीके से आप लिखेंगे? सबसे पहले आप हेडिंग डाल देंगे शायर व सिन्फ का हवाला, और फिर अंडरलाइन डालेंगे, उसकी नीचे अंडरलाइन आपको करनी है। फिर बाद में आपको इसका हवाला देना है कि किस शायर का है, कौन सी गज़ल का ये शेर है। तो आप इस तरीके से लिखेंगे, मंदरजा बाला शेर हमारी दरसी किताब, दरसी मतलब होता है पाठ्य पुस्तक। ठीक है, तो मंदरजा वाला शेर हमारी दरसी किताब गुलिस्तान अदब में शामिल मौलाना अल्ताफ़ हुसैन हाली की गज़ल से माखूज़ है। यानी ये हाली साहब का ये शेर है। ठीक है, तो इस तरीके से आपको लिखना है। हाली का शुमार उर्दू के बेहतरीन शोरा में होता है। तो इस तरीके से आप शायर व सिन्फ का हवाला लिखेंगे, एकदम साफ साफ लफ्ज़ों में आपको लिखना है। ठीक है, हेडिंग डालते हुए। अब बाद में आपको लिखनी है शेर की तसरीह। तो किस तरीके से आप शेर की तसरीह करेंगे, तो देख लेते हैं। जैसे मैंने इस वीडियो में आपको बता रहा हूँ, वैसा का वैसे ही आपको लिख कर आना है। ठीक है, 2-3 दफ़ा आप इसे पढ़ेंगे, सुनेंगे तो ऑटोमेटिक आपको याद हो जाएगा। इस शेर में हाली फरमाते हैं कि रात को हम अपने आप में नहीं थे, यानी मदहोश थे। इस हालत में एक ख़ास किस्म का लुत्फ़ आया और वो एहसास हुआ कि आलिम होश में आदमी ज़्यादा परेशान होता है। उसे हर बात याद रहती है, वो बेचैन रहता है, लेकिन आलिम मदहोशी यानी मुराद महबूब के तस्वर में खोए हुए, यानी जब इंसान अपने महबूब के तस्वर में, याद में खो जाता है, तब किसी बात का ख्याल नहीं रहता उसे। इस तरह मालूम हुआ कि बेखुदी में ज़्यादा लुत्फ़ है। ठीक है, तो यानी ये जो शेर है, यानी बड़ा प्यारा शेर है। इसे इसकी तस्रीर मैंने लिखी है जैसा कि तो खुद रफ्तगी सबका मज़ा भूलता नहीं, आए हैं आज आप में या रब कहाँ से हम। तो एक तरह से जो हाली साहब हैं वो खुदा को मुखातिब होते हुए खुदा से कह रहे हैं कि जब इंसान मदहोश होता है, इश्क में मुब्तला होता है, तो उसे किसी चीज़ का ख्याल नहीं रहता, लेकिन जब वो उससे बाहर निकलता है, जब वो होश में आता है, तो फिर उससे क्या होता है, वो बेचैन हो जाता है। तो यानी एक तरीके से हाली साहब जो है इश्क में मुब्तला, यानी चाहे वो इश्क इलाही हो, चाहे इसकी मिजाजी हो, किसी भी तरह का इश्क हो, उसमें अगर आदमी इंसान मुब्तला है तो वो बेचैन, जो मदहोशी में जो मज़ा है वो होश आने में मज़ा नहीं। ये बात एक तरीके से यहाँ पर अल्ताफ़ हुसैन हाली साहब बता रहे हैं। ठीक है, तो यहाँ पर जैसे कि मैंने आपको बता दिया कि इस तरह मालूम हुआ कि बेखुदी में ज़्यादा लुत्फ़ है, यानी बेखुदी यानी मदहोशी में ज़्यादा लुत्फ़ है। ठीक है, इस शेर में हाली ने 2 मुतज़ाद बातों को यकज़ा किया है और इससे शेर में एक ख़ास कैफियत पैदा हो गई। यानी दो मिसरे हैं इस शेर के, दोनों मिसरों में अलग अलग, यानी एक तरीके से विरोधाभासी बातों को उन्होंने शामिल किया, एक तरीके से अपोजिट बातें इस शेर में उन्होंने शामिल की हैं। क्या की है? पहले मिसरे में खुद रफ्तगी यानी मदहोशी अपने आप में न रहना, और दूसरे मिसरे में अपने आप में आना यानी मदहोशी ख़त्म होना। इस लफ्ज़ी खूबी को सनाते तज़ाद कहते हैं। यानी एक तरीके से दोनों मिसरे हैं अपने आप में क्या है, विरोधाभासी हैं। तो ये जो कैफियत होती है इसे बोलते हैं सनाते तज़ाद। ठीक है, तो यानी ये पहले मिसरे में तो वो कह रहे हैं मदहोशी में, यानी खुद रफ्तगी के आलम में, है ना, वो जैसे कि ये लिखा हुआ है खुद रफ्तगी सबका मज़ा भूलता नहीं, यानी खुद रफ्तगी शब मतलब होता है रात, यानी जब मदहोशी में मैंने मेरी जो रात गुजारी तो मुझे इसमें काफ़ी सुकून मिला,
आए हैं आज आप में या रब कहाँ से हम, और जब बाद में दोबारा वो जब होश में आते हैं, मदहोशी से निकलते हैं, तो फिर बाद में वो कहते हैं कि होश में आने पे क्या आदमी इंसान जो है वो बेचैन रहता है। तो ये दोनों तरीके, एक तरीके से दोनों अपोजिट बातों को एक ही शेर के अंदर उन्होंने बयान किया है। ठीक है, तो इस तरीके से कुल मिलाकर आपको ये जो शेर है और जो शायर का हवाला है और शेर की तसरीह इसी तरीके से आपको लिख कर आनी है, इसी तरीके से आपको इसको याद कर लेना है। अगला हमारा शेर है अव्वल शब व बज़म की रौनक, शमा भी थी परवाना भी, रात के आखिर होते होते ख़त्म था ये अफसाना भी। अब ये किस शायर का जो है, किस गज़ल से लिया गया शेर है, उसके बारे में देख लेते हैं। तो सबसे पहले आप लिखेंगे शायर व सिन्फ का हवाला। मंदरजा वाला शेर हमारी दरसी किताब गुलिस्तान अदब में शामिल सैयद अनवर हुसैन आरजू लखनवी की गज़ल से माखूज है। अब आरजू लखनवी जो है उनका पूरा नाम क्या है? सैयद अनवर हुसैन आरजू लखनवी। ठीक है, तो इनकी गज़ल से माखूज है। उनका शुमार दबस्तान लखनऊ के अहम शोरा में होता है। ठीक है, तो ये बातें आपको शायर के बारे में लिखनी है। आगे इस शेर की तसरीह इस तरीके से आप लिखेंगे, गज़ल के इस मतला में यानी गज़ल का पहला ही शेर है ये, और गज़ल के पहले शेर को जो है मतला कहते हैं। ठीक है, तो गज़ल के इस मतला में शायर फरमा रहे हैं कि कायदा यही होता है कि जब रात के पहले पहर कोई महफ़िल सजाई जाती है तो उस महफ़िल में शमा रोशन की जाती है। शमा रोशन होने पर परवाने आकर उस पर निसार होने लगते हैं, लेकिन जैसे जैसे रात गुज़रती है शमा भी पिघल कर ख़त्म हो जाती है, और फिर उसके गुल होते ही महफ़िल में ना रोशनी होती है और ना ही रौनक, यानी बज़म की रौनक, यानी महफ़िल की जो रौनक है वो ख़त्म हो जाती है। सबके ख़त्म होते होते हुस्न मतलब शमा रोशनी, और का आशिक कौन? परवाना की कहानी भी ख़त्म हो जाती है। यानी जब तक हुस्न है उसके चाहने वाले भी हैं, और जब शमा यानी हुस्न नहीं रहता तो परवाने यानी आशिक भी नहीं रहते। तो इस तरीके से आप इस शेर की जो है तसरीह कर सकते हैं। ठीक है, शेर क्या है? अव्वल शब बज़म की रौनक, शमा भी थी परवाना भी, रात के आखिर होते होते ख़त्म था ये अफसाना भी। ठीक है, तो इस तरीके से आपको इसको लिखना है। ये आरजू लखनवी साहब का शेर है और इसमें इन्होंने क्या बातें बयान की हैं, जैसा कि मैंने आपको यहाँ पर बताया है, इसे आप याद कर लीजिएगा। ठीक है, अगला हमारा शेर है, एक लगी के दो हैं असर और दोनों हस्ब मुरातब हैं, लो जो लगाए शमा खड़ी है, रक्स में है परवाना भी। रक्स मतलब होता है नाचना। ठीक है, नाचने को तैयार है परवाना भी। तो ये भी जो है आरजू लखनवी साहब का ही शेर है। तो शायर का हवाला है वो मैंने पहले ही बता दिया। अब आपको इसमें शेर की तसरीह किस तरीके से करनी है, तो इसे इस तरीके से आप कर सकते हैं। इस शेर में शायर फरमा रहे हैं कि शमा और परवाना दोनों पर इश्क का असर मर्तबे के मुताबिक हो रहा है। ठीक है, शमा रोशन हो रही है यानी उसके लो में रोशनी है, और रोशनी को देखकर परवाना आकर उसका तवाफ़ करता है यानी चक्कर लगाता है। शायर ने उसे दिल लगी में रक्स करने से ताबीर किया है, यानी रक्स करना मतलब नाचना। ठीक है, दर हकीकत इस तरह परवाना शमा पर अपनी जान कुर्बान कर देता है। शमा को भी परवाने के आने का इंतज़ार रहता है। इस कैफियत को एक लगी के दोहे असर कहा गया है। ठीक है, दोनों यानी एक लगी के दोहे असर, दोनों हस्ब मुरातिब है, यानी दोनों को अपने अपने लेवल के हिसाब से, अपने अपने मर्तबे के हिसाब से दोनों को एक दूसरे में क्या है, एक दूसरे की दोनों को ज़रूरत है। ठीक है, इस तरीके से आप इस शेर की तसरीह लिख सकते हैं। अगला हमारा जो शेर है वो है, पर्श से गम को वो आए तो एक आलम होगा, दीदनी कैफियत कल्ब व जिगर भी होगी। अब ये किसका शेर है, तो शायर का हवाला और सिन्फ का हवाला आपको इस तरीके से लिखना है। मंदरजा वाला शेर हमारी दरसी किताब गुलिस्तान अदब में शामिल मोइन अहसन जज़बी की गज़ल से माखूज है। यानी इसके शायर कौन है? मोइन अहसन जज़बी। उनका शुमार तरक्की पसंद दौर के अहम गज़ल गो शरा में होता है। तो ये बातें तो आपको लिखनी है शायर के हवाले में, सिन्फ के हवाले में। ठीक है, ये आपको याद रखना है कि कौन सा शेर किस गज़ल से लिया गया, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। अब शेर की तसरीह किस तरीके से आपको करनी है, तो आप इस तरीके से लिखेंगे। इस शेर में जज़्बे फरमाते हैं कि अगर महबूब हमारा हाल जानने और ये पूछने के लिए आए कि हम इतने गमज़दा क्यों हैं, तो उस वक्त हमारे दिल व जिगर की अजीब हालत होगी जिसे हम लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकते। बस उसे देखकर ही अंदाज़ा लगाया जा सकता है, क्योंकि महबूब के आने पर दिल व जिगर पर खुशी तारी होगी और हम उस वक्त अपने गमों को बयान नहीं कर सकते। एक दूसरा शेर भी तो है ना कि अगर वो पूछ ले मुझसे किस बात का गम है, तो फिर किस बात का गम है अगर वो पूछ ले मुझसे। तो इस तरीके से उसी से मिलता जुलता ये शेर है कि पर्स से गम को वो आए तो एक आलम होगा, दीदनी कैफियत कल्ब व जिगर भी होगी। यानी अगर कोई मेरा हाल जानने, पर्स से गम मतलब हाल जानने के लिए अगर मेरा महबूब आता है तो फिर जो है मैं अपने गम को भी बयान नहीं कर पाऊंगा। एक तरीके से शायर जो है ये बात कह रहा है। आगे देखते हैं, दिल का वो हाल हुआ है गमे दौरा के तले, जैसे एक लाश चट्टानों में दबा दी जाए।
اب اس میں شاعر کا حوالہ کیا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ مندرجہ بالا شعر ہماری درسی کتاب گلستان ادب میں شامل جاں نثار اختر کی غزل سے ماخوذ ہے، یعنی اس شعر کے جو شاعر ہیں وہ ہیں جاں نثار اختر، ٹھیک ہے، اس غزل سے لیا، ان کی غزل سے لیا گیا ہے۔ ان کی شاعری میں درد و کرب کا احساس ہوتا ہے، انہوں نے جو کچھ دیکھا اسے بچے کھورے احساس کے ساتھ بیان کیا ہے۔ اب اس کی تصریح کس طریقے سے کریں گے؟ اس شعر میں شاعر فرماتے ہیں کہ زمانے کی غم کی وجہ سے دل کا یہ حال ہوا ہے کہ اب اس میں کوئی جان باقی نہیں رہی، یعنی زمانے میں جو ستم ان پر ڈھائے گئے ہیں، جو ستم انہوں نے برداشت کیے ہیں، اب ایسا ان کا حال ہو گیا ہے کہ اب اس میں کوئی جان باقی نہیں رہی ہے، ٹھیک ہے، دل میں اب کوئی جان باقی نہیں رہی ہے، وہ اس لاش کی طرح ہے جسے چٹانوں میں دبا دیا گیا ہو۔ اس شعر میں غمزدہ دل کو لاش سے تسبیہ دی ہے، یعنی اب دل کسی کام کا نہیں رہا، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے آپ، بڑا آسان سا شعر ہے، تو اس کی تصریح آپ اس طریقے سے کر سکتے ہیں۔ اگلا ہمارا شعر ہے، ہم نے انسانوں کے دکھ درد کا حل ڈھونڈ لیا، کیا برا ہے جو یہ افواہ اڑا دی جائے۔ تو یہ بھی شعر جو ہے آپ نے جاں نثار اختر صاحب کا ہی شعر ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس میں اس کی حوالہ آلریڈی میں بتا چکا ہوں، آپ کو تصریح کس طریقے سے لکھنی ہے تو وہ آپ اس طریقے سے کریں گے۔ اس شعر میں شاعر نے سیاسی اور سماجی ذمہ داریوں پر طنز کیا ہے، جو عوام کی بھلائی کے نعرے تو لگاتے ہیں مگر کچھ کر کے نہیں دکھاتے، ٹھیک ہے۔ اس کے لیے بہتر یہی ہے کہ دوسری افواہوں کے ساتھ یہ جھوٹی خبر بھی اڑا دی جائے کہ ہم نے عوام کے دکھ درد کا حل تلاش کر لیا، حالانکہ جو عوام ہے ان کے دکھ درد کا حل جو ہے ڈھونڈنا آسان نہیں ہے، لیکن یہ افواہ اڑا دی جائے، کم از کم یہ سن کر غمزدہ اور پریشان انسان کچھ دیر کے لیے بہل تو جائیں گے، یعنی لوگوں کو بہلایا جا سکتا ہے، مطلب یہ افواہ اڑا دی جائے تو کیا پتہ تھوڑی دیر کے لیے ہی لوگ جو ہے اس اپنے غموں سے کیا ہے بہل جائیں، تھوڑی دیر کے لیے، کچھ پل کے لیے بہلایا جا سکتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے اس شعر کی تصریح آپ کو کرنی ہے۔ اگلا ہمارا شعر ہے، منزل نہ ملی تو قافلوں نے رستے میں جما لیے ہیں ڈیرے، تو اس کی تصریح کس طریقے سے کریں گے؟ شاعر و صنف کا حوالہ آپ کو اس طریقے سے دینا ہے۔ مندرجہ بالا شعر ہماری درسی کتاب گلستان ادب میں شامل ناصر کاظمی کی غزل سے ماخوذ ہے، یعنی یہ جو شعر ہے ناصر کاظمی صاحب کی غزل سے لیا گیا ہے، اور اس کا شمار جدید غزل کے اہم شعراء میں ہوتا ہے، یعنی ان کا جو جدید غزل کے اہم شعراء میں ان کا شمار کیا جاتا ہے ناصر کاظمی صاحب کا، ٹھیک ہے۔ اب اس شعر کی تصریح اس طریقے سے لکھیں گے آپ۔ اس شعر میں شاعر فرما رہے ہیں کہ جب انسان زندگی کا سفر شروع کرتا ہے تو منزل کی طرف دوڑتا ہے، لیکن ضروری نہیں کہ منزل مل جائے یا زندگی کے جو خواب دیکھے ہیں پورے ہو جائیں، اس لیے کبھی کبھی انسان تھک کر درمیان میں ہی رک جاتا ہے، یعنی جو کچھ حاصل ہوا اس پر قناعت کر لیتا ہے، یعنی صبر کر لیتا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس طریقے سے اس شعر کی تصریح آپ کو کرنی ہے، کافی آسان سا شعر تھا اور آسان ہی لفظوں میں نے آپ کو یہاں پر بتا دیا۔ اب یہ کچھ اشعار تھے جو میں نے آپ کو بتا دیے ہیں، جو غزل سے لیے گئے ہیں، تو امپورٹنٹ ہے اپنے آپ میں، آپ انہیں اچھی طریقے سے یاد کر لیجیے گا، 3-4 دفعہ بار آپ انہیں ریپیٹ کریں گے تو آٹومیٹک آپ کو یہ ہے آپ کے ذہن میں سیٹ ہو جائیں گے کہ شاعر کا شعر ہے کون سی غزل، کس شاعر کی غزل سے لیا گیا ہے اور کیا اس کے اندر شاعر جو ہے کہنا چاہتا ہے، تو یہ باتیں آپ کو یاد ہو جائیں گی۔ اب آپ کی جو نظم ہے اس نظم سے بھی 2-3 میں نے بند لیے ہیں، ان کو بھی آپ اچھی طریقے سے یاد کر لیجیے گا، ایگزام کے اعتبار سے کافی امپورٹنٹ ہے، میکسیمم چانسز رہیں گے کہ انہی میں سے کوئی نہ کوئی ایک بند آپ سے پوچھ لیا جائے، تو یہ جو بند آج کے اس ویڈیو میں آپ کو بتانے والا ہوں انہیں آپ اچھی طریقے سے یاد کر لیجیے گا۔ ہمارا پہلا بند جیسا کہ آپ اسکرین پہ دیکھ پا رہے ہیں، خدا جانے تھے ان لوگوں میں کیا کیا جوہر قاتل، خدا معلوم رکھتے ہوں گے یہ ذہن رسا کیسے، خدا کو ہی خبر ہے کیسے کیسے ہوں گے صاحب دل، خدا معلوم ہوں گے بازوئے جور آزما کیسے، یعنی یہ گورے گرواں جو نظم ہے، علی حیدر نظم طباطبائی صاحب کی نظم ہے، اس نظم سے یہ بند لیا گیا ہے، تو کس طریقے سے آپ کو اس کی تصریح کرنی ہے، کس طریقے سے شاعر کا حوالہ دینا ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ لکھیں گے شاعر و صنف کا حوالہ، تو آپ اس طریقے سے لکھیں گے، مندرجہ بالا بند ہماری درسی کتاب گلستان ادب میں شامل علی حیدر نظم، معاف کیجیے گا یہ قلم لکھا ہوا، قلم نہیں ہے نظم ہے، علی حیدر نظم طباطبائی کی نظم غور گریباں سے ماخوذ ہے، اور غور گریباں کا مطلب ہوتا ہے ایک طریقے سے اجڑے لوگوں کی قبر، غور مطلب ہوتا ہے قبر، ٹھیک ہے۔ یہ نظم جو ہے انگریزی کے مشہور شاعر ہوئے ہیں تھامس گرے، ان کا ایک نوحہ ہے ایلیزی ریٹن ان اے کنٹری چرچ یارڈ، اسی کا اردو ترجمہ ہے، یعنی جو گورے گریباں جو نظم طباطبائی صاحب کی جو نظم ہے یہ ایک طریقے سے انگریزی کے مشہور شاعر تھامس گرے کی انگریزی جو نظم ہے ایلیزی ریٹن ان اے کنٹری چرچ یارڈ، اسی کا اردو ترجمہ ہے۔ اس نظم میں بتایا گیا ہے کہ امیر ہو یا غریب سبھی کا انجام موت ہے، اور اس نظم میں ایک بہت پیاری بات بتائی گئی کہ انسان چاہے کتنا امیر ہو کتنا غریب ہو سبھی کو موت کا مزہ جو ہے چکھنا ہے، ٹھیک ہے، کل نفس ذائقۃ الموت،
یہ بات قرآن شریف میں بھی بتائی گئی ہے، یعنی ہر دنیا کے ہر نفس کو کیا ہے، موت کا مزہ چکھنا ہے۔ مرنے کے بعد انسان کو اس کے نیک اعمال کی بنیاد پر ہی یاد کیا جائے گا، یعنی انسان جب اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو اس کے ساتھ صرف اور صرف اس کے اعمال جاتے ہیں، اس نے کتنا کمایا کتنا کھویا اس بات کا کوئی حساب نہیں ہوتا، اور یہ جو اس کی زندگی میں جو اس نے مال کمایا وہ مال اس کے ساتھ نہیں جاتا، اس کے ساتھ جائے گا اس کا اعمال، یعنی اس نے دنیا میں رہتے ہوئے زندہ رہتے ہوئے جو نیک اعمال کیے ہیں، جو برے اعمال کیے ہیں، وہ اس کے ساتھ جائیں گے، اور اسی کی بنا پر اس کا جو ہے فیصلہ ہونے والا ہے۔ ٹھیک ہے، اب اس نظم کی تشریح دیکھ لیتے ہیں۔ تو نظم کی تشریح کچھ اس طریقے سے ہے، معاف کیجیے گا، بند کی تشریح اس طریقے سے ہے۔ نظم کے اس بند میں شاعر نے ان لوگوں کی طرف اشارہ کیا ہے جو آج اس دنیا میں موجود نہیں ہیں، یعنی چلے گئے، یعنی لوگ اس دنیا میں آتے ہیں چلے جاتے ہیں، اور یہ دنیا اسی طریقے سے چلتی رہے گی۔ نہ جانے وہ کتنے طاقتور انسان تھے اور کیسے عقل مند اور لائق تھے، جیسا کہ بتایا گیا بند میں کہ کتنے طاقتور، کیسے طاقتور لوگ اس دنیا میں گزرے ہیں، کیسے عقل مند، کیسے لائق لوگ اس دنیا میں گزرے ہیں۔ خدا ہی جانتا ہے کیسے روشن دن اس قبرستان میں مدفون ہیں، یعنی قبرستان کی مٹی میں مل چکے ہیں۔ مطلب یہ کہ یہ دنیا فنا ہونے والی ہے اور اس کی کوئی چیز باقی رہنے والی نہیں ہے، یعنی یہ دنیا ایک دن ختم ہو جائے گی، اور اس دنیا میں جو انسان، جیسے ہم آئے ہیں، آج ہم یہاں ہیں، کل ہم یہاں سے چلے جائیں گے، ہمارے بعد میں نیکسٹ جنریشن آئے گی، اس طریقے سے لوگوں کا آنا جانا لگا رہے گا، لیکن ہمیشہ کے لیے اس دنیا میں رہنے کے لیے کوئی بھی نہیں آیا ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس طریقے سے آپ اس نظم کا حوالہ بھی، شاعر کا حوالہ بھی آپ کو دینا ہے، اور نظم کے بند کی تشریح بھی کرنی ہے۔ اگلا ہمارا جو بند ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ حقیقت غور سے دیکھی زو ان سب مرنے والوں کی، تو ایسا ہی نظر آنے لگا انجام کار اپنا، انہی کی طرح جیسے مل گئے ہیں خاک میں ہم بھی، یوں ہی پرسان حال آ نکلا ہے ایک دوستار اپنا۔ تو بڑا پیارا جو بند ہے، اس کی تشریح آپ اس طریقے سے کریں گے۔ نظم کے بند کی تصریح، حالانکہ یہ بند ہے یہ وہی گورے گریبان نظم سے ہی لیا گیا ہے، تو شاعر کا حوالہ آلریڈی میں نے آپ کو بتا دیا، نظم کا حوالہ میں نے دے دیا۔ اب اس میں بند کی تصریح کس طریقے سے کریں گے، تو اسے آپ کو لکھنا ہے۔ نظم کے اس بند میں شاعر فرما رہے ہیں کہ مرنے والوں کی حقیقت پر غور کریں تو ہمیں اپنا انجام دکھائی دے گا، کہ انہی کی طرح ہم بھی خاک میں مل جائیں گے، خاک میں مل گئے ہیں، اور ادھر سے ایک دوست ہمارا حال معلوم کرنے کے لیے ہمارے پاس آیا ہے۔ یعنی جب ہم غور کرتے ہیں انسان کی زندگی پر، جب انسان اس دنیا سے چلا جاتا ہے تو ہمیں بھی احساس ہوتا ہے کہ ہم بھی اس دنیا سے چلے، ایک دن ہمیں بھی اس دنیا سے جانا ہے، ہم بھی اس دنیا میں جو انسان اس دنیا چلے گئے ہیں انہی کی طرح ہم بھی اس دنیا سے چلے جائیں گے، اور پھر ہمارا حال جاننے کے لیے بھی قبرستان میں لوگ، یعنی ہمارا کوئی دوست آئے گا، وہ ہمارے حال کے بارے میں جانے گا، پوچھے گا۔ تو اس طریقے سے یہ دستور جو ہے، یہ دور ہے، چلتا رہتا ہے۔ تو ایک طریقے سے یہ بات اس میں شاعر نے بتائی ہے۔ اب اگلا بند دیکھ لیتے ہیں۔ اگلا بند ہے، کھول آنکھ زمین دیکھ، فلک دیکھ، فضا دیکھ، مشرق سے ابھرتے ہوئے سورج کو جرا دیکھ، اس جلوہ بے پردہ کو پردوں میں چھپا دیکھ، ایام زدائی کے ستم دیکھ، جفا دیکھ، بےتاب نہ ہو مور کا بیم و رضا دیکھ۔ یہ اپنے روح عرضی آدم کا استقبال کرتی ہے نظم ہے، علامہ اقبال صاحب کی، اس نظم سے یہ بند کو لیا گیا ہے۔ اب اس میں شاعر کا حوالہ کس طریقے سے آپ کو لکھنا ہے اور تصریح کس طریقے سے کرنی ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آپ شاعر و شین کا حوالہ اس طریقے سے دیں گے۔ مندرجہ بالا نظم کا بند ہماری درسی کتاب گلستان ادب میں شامل علامہ اقبال کی نظم روح عرضی آدم کا استقبال کرتی ہے سے ماخوذ ہے۔ شاعر مشرق علامہ اقبال نے یہ بتایا ہے کہ پوری دنیا میں سب سے اعلیٰ مخلوق انسان ہے، یعنی بتایا گیا کہ انسان جو ہے اشرف المخلوقات ہے، یعنی دنیا میں جتنی بھی مخلوق ہے ان میں سب سے اشرف بنایا ہے انسان کو، باقی تمام چیزیں اس کے لیے پیدا کی گئی ہیں، اس لیے انسان کا یہ فرض ہے کہ وہ اپنے مقصد کو پہچانے کہ اسے اس دنیا میں کیوں بھیجا گیا ہے۔ قرآن شریف میں بڑی پیاری سی آیت ہے کہ کنتم خیر امۃ اخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنہون عن المنکر وتؤمنون باللہ، یعنی اس انسان کو کیا دنیا میں لوگوں کی نفع رسانی کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ مقصد کیا ہے؟ لوگ بھلائی کا راستہ دکھانے کے لیے، برائی سے موڑنے کے لیے اور بھلائی کے راستے پہ لے جانے کے لیے انسان کو اس دنیا میں جو ہے بھیجا گیا ہے۔ تو یہ اصل مقصد ہمارا ہونا چاہیے۔ ٹھیک ہے، تو یہ شاعر کا حوالہ میں نے دے دیا۔ اب نظم کی بند کی تصریح کس طریقے سے آپ کو کرنی ہے وہ دیکھ لیتے ہیں۔ آپ لکھیں گے، نظم کی اس ابتدائی بند میں شاعر علامہ اقبال فرما رہے ہیں کہ حضرت آدم علیہ السلام کہ زمین پر پہنچنے پر روح عرضی کہتی ہے کہ اے انسان اپنی آنکھوں کو کھول، یہ تیرے سامنے زمین ہے، آسمان ہے، فضا ہے، اور ان پر نظر ڈال اور دیکھ پورب کی طرف سے سورج نکل رہا ہے اور یہ نظارہ دیکھنے کے لائق ہے۔ اس پر نظر ڈالتے ہی اس ذات کا خیال آئے گا جس نے یہ سب کچھ بنایا، تو ان نظاروں کے پردے میں اس کا جلوہ دیکھے گا۔ تو اس محبوب حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ سے جدا ہو کر یہاں آیا ہے، یہاں زدائی کے
ظلم و ستم بھی تجھے برداشت کرنے ہوں گے. یہ زندگی تیرے لیے زدائی کا زمانہ ہے, تجھے صبر سے کام لینا ہوگا, اور خوف و امید کے ہنگاموں کے بغیر دوسرا کوئی راستہ نہیں ہے. شاعر نے اس بند میں انسان کو قدرت کے حسین جلووں کو دیکھ کر اپنے محبوب حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کا سبق دیا. یعنی ایک طریقے سے جب آدم علیہ السلام کو زمین پر بھیجا جاتا ہے تو اس وقت روح ارضی آدم کا استقبال کرتی ہے, یعنی زمین کی جو روح ہے آدم کا استقبال کرتی ہے اور اسی چیزیں بتاتی ہے جو کہ اس بند میں بتائی گئی ہیں. ٹھیک ہے, تو یعنی کل ملا کر شاعر نے اس بند میں انسان کو قدرت کے حسین جلووں کو دیکھ کر اپنے محبوب حقیقی یعنی اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کا سبق دیا. یعنی جتنی بھی دنیا میں جتنی بھی قدرت ہیں, جو بھی چیز ہم اپنے آس پاس دیکھتے ہیں, اطراف میں دیکھتے ہیں, یہ سبھی جو ہے اللہ تعالیٰ نے بنائی. تو اس چیز پہ ہمیں غور و فکر کرنا ہے. اب دیکھ لیتے ہیں آخری جو بند ہے اس ویڈیو کا. اس ویڈیو میں جو آپ کی نظم سے امپورٹنٹ بند یہ جو میں بتانے والا ہوں یہ بھی آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیجیے گا. ٹھیک ہے, تو یہ ہمارا بند ہے. ہر حال میں مسیحت مجھ کو بنا رہی ہے, میں اس کی قدرتوں کا شہکار بن رہا ہوں, خود اپنی جنتوں کی تخلیق کر رہا ہوں, خود اپنی زندگی کا معیار بن رہا ہوں. یہ زبر و قدر کی ایک منزل ہے درمیانی, مجبور تو ہوں لیکن مختار بن رہا ہوں. یہ راہ وہ ہے جس میں ہر سانس ایک سفر ہے, منزل بھی راستہ ہے, اور لگ جسے بھی رہبر ہے. ٹھیک ہے, تو یہ جو نظم ہے یہ ارتقا نظم سے لیا گیا, اور اس کے جو شاعر ہیں جمیل مظہری صاحب ہیں, تو اس نظم سے اس بند کو لیا گیا. اس کی تصریح کس طریقے سے آپ کو کرنی ہے, کس طریقے سے شاعر کا حوالہ دینا ہے, یہ دیکھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے, اور اسی پر میں اپنے اس ویڈیو کو مکمل کمپلیٹ کر دوں گا. بس میں آپ کو ریکمنڈ کرنا چاہوں گا کہ جو ویڈیو آج میں ابھی جو میں آپ کو بتا رہا ہوں ان سبھی بند کو اور ان اشعار جو میں نے آج کے اس ویڈیو میں بتایا انہیں آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیجیے گا. ایگزام میں میکسیمم چانسز رہیں گے انہی میں سے کچھ نہ کچھ آپ سے پوچھ لیا جائے گا. تو دیکھ لیتے ہیں اس بند کی تصریح. تو شاعر و شن کا حوالہ آپ کو اس طریقے سے دینا ہے. مندرجہ بالا نظم کا بند ہماری درسی کتاب گلستان ادب میں شامل جمیل مظہری کی نظم ارتقا سے ماخوذ ہے. ٹھیک ہے, ارتقا کا مطلب ہوتا ہے سلسلے وار ترقی. ٹھیک ہے, اور اس نظم میں شاعر نے ان چیزوں کا ذکر بہت ہی بہترین انداز میں کیا ہے جو انسان کے اختیار میں ہیں. ٹھیک ہے, انسان کے اختیار میں کیا کیا چیزیں ہیں. ٹھیک ہے, اللہ تعالیٰ نے انسان کو عقل دے دی, اب اس کے اختیار میں ہے کہ وہ عقل کو کس طریقے سے استعمال کرے. ٹھیک ہے, تو یہاں پر دیکھ لیتے ہیں نظم کے بند کی تشریح. نظم کے اس ابتدائی بند میں شاعر فرما رہے ہیں کہ انسان خود اپنے تعلق سے کہہ رہا ہے کہ اللہ نے اسے اچھے کام کرنے والا بنا کر یہ اختیار دیا ہے کہ انسان اپنے لیے خود ایسی جنت بنائے اور خود اپنی زندگی کو بہتر بنانے والا ہو, جبکہ انسان کا مجبور ہونا اور اس کا با اختیار ہونا وغیرہ تمام معاملات خدا کے ہاتھ میں ہیں. لیکن اس کے ساتھ ہی اس دنیا بنانے والے یعنی اللہ تعالیٰ نے انسان کو کچھ اختیارات بھی عطا کی ہیں اور انسان کو بڑی حد تک خود مختار بھی بنایا ہے. انسان کی زندگی کا ہر ایک سانس سفر ہے, اور زندگی کے اس سفر میں منزل تک پہنچنے میں کچھ غلطیاں بھی ہو جاتی ہیں, مگر انہی غلطیوں سے سبق حاصل کر اسے کامیابی کا راستہ بھی ملتا ہے, کیونکہ وہ اپنی کوتاہیوں سے سبق حاصل کر اپنی کمیوں کو دور کرنے کی کوشش کرتا ہے. ٹھیک ہے, تو اس طریقے سے زیادہ ہم اسے ڈیٹیل میں نہیں بتائیں گے, زیادہ میں ڈیٹیل میں نہیں بتاؤں گا, اسے لمبا ویڈیو ہو جائے گا. لیکن جس طریقے سے میں نے کافی آسان زبان میں اس بند کی تصریح کو جو آپ کو بتایا ہے, لکھ کر میں نے آپ کو دکھایا ہے, تو اسی طریقے سے آپ کو بھی اپنی کاپی میں لکھ کر آنا ہے. جو شاعر و سن کا حوالہ ہے یا نظم کے بند کی تصریح جس طریقے سے میں نے ہیڈنگ ڈالی ہے, انڈر لائن کی ہے, تو آپ کو بھی اسی طریقے سے کر کے آنا ہے. اگر آپ اس طریقے سے لکھ کر آتے ہیں تو یقین مانیے گا دوستو آپ کو پورے میں سے پورے نمبر ملنے والے ہیں. تو یہ جو اشعار تھے نظم کے بند تھے کافی ایگزام کے اعتبار سے امپورٹنٹ ہیں. میں ایک بار پھر آپ کو ریکمنڈ کرنا چاہوں گا کہ انہیں آپ اچھے طریقے سے یاد کر لیجیے گا. ٹھیک ہے, تو آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی. جلد ہی ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. تب تک کے لیے پڑھتے رہیے, تیاری کرتے رہیے. ایگزام آپ کے کافی قریب ہیں تو ایگزام کو تھوڑا سیریس لیں. ٹھیک ہے, خدا حافظ.